اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ضلع اٹک، تحصیل ازروہ، گاؤں موسیٰ سے محمد ریحان کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کرے جی آپ سب خیریت سے ہوں۔ تین جانور ہیں جی اس دفعہ، اور دو ایک گبر نے، ایک نے ابھی صبح دیا ہے اور ایک نے کل صبح دیا ہے۔ یہ دیکھیں، اس نے ابھی صبح دیا ہے، جید وغیرہ صاف ہو گئی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ پڑھیے، تیسرا صبح ہو سکتا ہے، دانت سے بالکل جوان ہے، وچھی دی ہے اس نے، بہت پیاری چیز ہے جی۔ چولستانی تھن دیکھیں ماشاءاللہ، پرنٹ دیکھیں، پیارا پرنٹ، اور حوانہ دیکھیں جی، بالکل صاف ہے جی، کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے۔ تھنوں میں، حوانہ میں، سو اصیل، شریف چوئی میں، آسان۔ یہ دیکھیں، دو لاکھ ستر ہزار جی، مناسب ڈیمانڈ ہے۔ منڈیوں میں تین، دس، پندرہ، بیس بولتے ہیں، دو لاکھ ستر ہزار، اور معمولی سی اس میں بھی انشاءاللہ آپ کو راضی کر کے بھیجیں گے۔ بچی ہے ساتھ جی، یہ دیکھ لیں، یہ دور سے میں دور سے ویڈیو بنا رہا ہوں کہ آپ کی نظر میں آ جائیں۔ دوسرے نمبر پر دیکھیں جی، جرسی اور چولستانی کے کراس ہے، اس نے کل صبح دیا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے تھن، آوانہ دیکھیں اس کا، اور اس کے ساتھ بھی وچھی ہے، بہت پیاری چیز ماشاءاللہ سے، دانت سے بالکل جوان ہے، دوسرا یا تیسرا صبح ہو سکتا ہے اس کا بھی۔ پرنٹ دیکھ لیں، نسل بھی آپ کے سامنے ہے، بالکل سو اصیل ماشاء اللہ سے، اور بہت پیاری چوائی اس کی۔ تو حاضر ٹائم اس کا آپ موقع پر دو ٹائم کا سات کلو چوائی کر لیں، اور اکثر میں کہتا ہوں کہ مشکل سے ایسی بات ہوتی ہے کہ گارنٹی نہیں ہے، کیونکہ بیچنے کے لیے سب کہتے ہیں جی ہاں جی یہ ٹھنڈا دودھ اتنا ہے، 12 کلو کرے گی، یہ ہے، لیکن جو حاضر موقع پر ہے وہ آپ کو بتا رہا ہوں، آپ دو ٹائم ادھر چوائی کر لیں۔ گھر کا نہیں پتہ جی، آپ کے گھر کا، آپ کے گھر پر کتنا دودھ دے، 10 کلو دے، 12 کلو دے، 5 کلو دے، بالکل ایک پاؤ کی بھی گارنٹی نہیں ہے، لیکن چوئی ماشاء اللہ سے بہت پیاری ہے، اور بالکل سو اصیل، کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ بچی ہے ساتھ جی، یہ دیکھیں ماشاء اللہ سے، ہائٹ لینتھ اور پٹھا بھی دیکھ لیں اس کا، یہ دیکھیں، یہ کوئی ڈکا نہیں لگا ہوا، بلکہ ابھی تک تو چوائی کا ٹائم بھی نہیں ہے۔ 2,55,000 جی، اور مناسب سی انشاءاللہ اس میں کمی بیشی ہو جائے گی۔ آخر میں یہ دیکھیں جی، یہ بھی دانت سے پوری ہے، اور نسل آپ دیکھ لیں، جرسی کا کراس ہے، گبن ہے یہ، اور اس کا تقریباً ایک ہفتہ باقی ہے تقریباً، دیکھ لیں حوانہ ماشاء اللہ سے، تھن حوانہ دیکھ لیں، ابھی تقریباً ایک ہفتہ باقی ہے اس کا، ہر طرف سے دیکھ لیں جی، اچھی چیز ہے، تھن دیکھ لیں، دو لاکھ 65,000 جی، بہت مناسب قیمت ہے اس کی۔ دو لاکھ 65,000